اردو ریکارڈز کے معزز دوستو السلام علیکم. ویسے تو اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو دوسرے انسانوں سے مختلف پیدا کیا ہے، لیکن ہماری دنیا میں کچھ بچے ایسے یونیک اور ایئر خصوصیت کے ساتھ پیدا ہوتے ہیں کہ پوری دنیا کی نظر انہی پر لگ جاتی ہے اور اپنی وہ خصوصیت کی وجہ سے بہت جلد پاپولر ہو جاتے ہیں. اور ایسی بہت سی مثالیں ہماری آنکھوں سے ہو کر گزر چکی ہیں جیسا کہ آپ اس ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں. دوستو آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو دکھائیں گے دنیا کے 5 سب سے انوکھے بچے جنہیں دیکھنے کے بعد آپ یقیناً حیران ہو جاؤ گے. لیکن ویڈیو شروع کرنے سے پہلے نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود بیل آئیکن کو ضرور دبائیں. الیگزینڈرا 14 سال کی عمر سے الیگزینڈرا ایسی میڈیکل کنڈیشن سے فائٹ کر رہی ہے جس میں ہارمونک بیلنس کی وجہ سے 14 سال کی عمر سے ہی اس کا جسم کافی میوچر نظر آنے لگا. الیگزینڈرا کو یہ بیماری 1 سال کی عمر میں ہی لگ گئی تھی جس کی وجہ سے اس کا جسم بہت چھوٹی عمر میں ایک میوچر عورت کی طرح ہو گیا. جو لوگ سوشل سائٹ پر ایکٹیو رہتے ہیں انہوں نے شاید الیگزینڈرا کو انٹرنیٹ پر کہیں نہ کہیں دیکھا ہوگا. الیگزینڈرا ابھی 10th کلاس کی اسٹوڈنٹ ہے. شروعات میں الیگزینڈرا کو اپنے میوچر جسم پر کافی شرم محسوس ہوتی تھی، لیکن بعد میں اسے اپنی عمر سے بڑی کئی فرینڈز مل گئی جن کے ساتھ اسے اب کبھی بھی شرم محسوس نہیں ہوتی. ورساویا نام کی یہ بچی پینٹالوجی آف کینارا نامی بیماری کا شکار ہے. اس بیماری میں انسان کا دل سینے کی پسلیوں کے نیچے ہونے کی بجائے پیٹ میں رہتا ہے. جیسا کہ ہم سب کو معلوم ہے کہ انسانی جسم کا سب سے نازک حصہ دل ہی ہوتا ہے. دل پر لگی ہلکی سی چوٹ بھی ہارٹ کو ڈیمیج کر سکتی ہے اور اس سے انسان کو جان کا خطرہ بھی بن سکتا ہے. وہی یہ ندان بچی اتنے بڑے خطرے کا پتہ ہونے کے باوجود ہنستے کھیلتے اپنی زندگی بسر کر رہی ہے. اس بچی کے دل کی حفاظت صرف ایک پتلی سی جلد کرتی ہے. ورساویا کے ہارٹ کو سیو رکھنے کے لیے اسے ہمیشہ سوفٹ کپڑے پہنائے جاتے ہیں تاکہ اسے کسی بھی قسم کا مسئلہ نہ ہو. انسانوں میں یہ بیماری لاکھوں لوگوں میں سے کسی ایک کو ہوتی ہے. جون کریس کیلپنز میں پیدا ہوئے اس بچے کے منہ میں 300 دانت ہیں. آپ کو جان کر حیرت ہوگی کہ یہ بچہ اپنے منہ میں بھرے دانتوں کی وجہ سے بول بھی نہیں سکتا. جب جون 5 سال کا تھا تو اس کے منہ میں 150 دانت تھے اور آہستہ آہستہ بڑھتے ہوئے 9 سال کی عمر میں 300 تک پہنچ گئے. لیکن اب جون کو ایک اچھے ڈاکٹر کا ساتھ مل گیا ہے اور ایک سرجری میں اس کے 40 دانت کامیابی سے نکال دیے گئے ہیں. لیکن ابھی جون کو ڈاکٹر کے ساتھ کافی لمبا سفر طے کرنا ہوگا کیونکہ ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ جون کے باقی دانت باہر نکالنے کے لیے ایسی 7 سرجری اور کرنی پڑیں گی اور اس کے بعد جون ایک نارمل زندگی گزار سکے گا. گلیانو اس بچے کا تعلق رومانیا سے ہے اور اس کی عمر 15 سال ہے. دوستو ہر انسان کو فزیکل فٹنس اور باڈی بلڈنگ کا بہت شوق ہوتا ہے، لیکن اس بچے نے صرف 2 سال کی عمر میں ایتھلیٹ اور باڈی بلڈنگ شروع کر دی اور بہت ہی چھوٹی عمر میں خوبصورت باڈی بنا لی، جس کی وجہ سے 5 سال کی عمر میں گلیانو کا نام کنیز آف ورلڈ ریکارڈ میں درج کرا دیا گیا تھا. بہت سے نوجوان لوگ اس بچے کی باڈی دیکھ کر حیران ہوتے ہوئے جیلس فیل کرتے ہیں کہ اتنی چھوٹی عمر میں اتنی کمال باڈی کیسے حاصل کی. ارشد علی خان دوستو اس بچے کا تعلق بھارت سے ہے. ارشد پیدائش کے بعد اب تک کبھی بھی اپنے پیروں پر نہیں چل سکا. جب یہ پیدا ہوا تو اس کی کمر پر دم تھی جس کی وجہ سے وہاں کے لوگوں نے اسے ہنومان کا روپ سمجھنا شروع کر دیا اور اس کی پوجا کرنا شروع کر دی. دور دور سے لوگ اس کے پاس آتے اور اس کی پوجا کرتے اور اپنی منتیں مانگتے. بہت سے لوگوں کا کہنا ہے کہ ان کی منتیں پوری بھی ہوئی ہیں، لیکن میڈیکل ایشوز کی وجہ سے ارشد کی دم کو کٹوا دیا گیا. جی تو دوستو آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی. آپ کو کون سے بچے نے سب سے زیادہ حیران کیا کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا. اور ایسی انٹرسٹنگ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں.